अज़बिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस कुरान पर रहने वाला होशमंद बाशऊर इंसान, मैं तो तकरीबन हर इंसान को एक बाशऊर इंसान समझता हूँ, क्योंकि जिसके पास ज़हन है, अक्ल है, और ऐसा हो नहीं सकता कि वो इंसान इस कुरान पर रहते हुए अपनी अक्ल को इस्तेमाल ना करे, चाहे वो मनफी हवाले से कोई काम करे या मुस्बत हवाले से, लेकिन वो अपनी सोच को, अपनी अक्ल को इस्तेमाल ज़रूर करता है। ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि बहुत कम ऐसे लोग होंगे, मतलब कि जो जिनकी मतलब कि कोई अबनॉर्मल जिनको कहा जाता है, वो मैं उनको इसमें शामिल नहीं कर रहा, लेकिन मैं अक्सरियत इंसानों की बात कर रहा हूँ कि जब इंसान की सोचने के काबिल हो जाता है, इंसान सोच समझ यानी कि बाशऊर इंसान हो जाता है, जब वो सोचने समझने के काबिल हो जाता है, तो वो इंसान अपना ज़हन इस्तेमाल कर सकता है। और सोचने और समझने वाला ज़हन ही कोई किसी मकसद के तहत अपनी ज़िंदगी को गुजारने की कोशिश करता है, और वो अपने मतलब के कोई मकसद ज़रूर बनाता है, चाहे मतलब कोई छोटा मकसद हो या बड़ा मकसद हो ज़िंदगी गुजारने का। मतलब कि इंसान ये है कि मैं माजी की बात नहीं कर रहा, मैं आज की बात कर रहा हूँ कि इंसान अपनी मर्ज़ी से अपने कपड़ों का जो अपनी चॉइस है उसका फ़ैसला करता है, अपनी स्टडी के हवाले से, तालीम के हवाले से फ़ैसला करता है कि मैंने कौन सी तालीम हासिल करनी है, या मैंने क्या बनना है, डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, या फिर यह है कि मैंने मतलब कि कोई टीचर बनना है। यानी कि कोई ना कोई उसके ज़हन में, अक्सर इंसानों के ज़हन में ये सोच ज़रूर होती है तरक्की के इस दौर में, जहाँ पे इंसान को बहुत सा नॉलेज है, जहाँ पे इंसान को बहुत सा इल्म है, क्योंकि इसी इल्म की वजह से इंसान ये सोच सकता है कि मैंने क्या करना है और क्या नहीं करना। इसी तरह बहुत से ऐसे इंसान हैं जो मतलब अपना कोई मकसद बनाते हैं जीने का, ज़िंदगी गुजारने का, चाहे कोई छोटी सोच के साथ। छोटी सोच का मतलब यह है कि जो ज़्यादा मतलब बड़ा नहीं सोच सकते, कोई मेरी बात का कोई मतलब गलत मतलब ना ले ले। इंसान की मतलब क्या, कोई महदूद सोच हो, जिसको मैं कह सकता हूँ कि महदूद सोच जो है ना, वो मतलब किसी बड़े मकसद को जन्म नहीं दे सकती। जैसे एक बहुत से अक्सरियत लोग जो हैं, हम इंसान हैं, वो मतलब कि मतलब सोचते हैं कि मैं अपना एक मकसद बनाता हूँ, या एक ख्वाब असल में ख्वाब देखना नहीं होता, असल में ख्वाबों को जन्म देना होता है। ये तो हमारा मतलब एक बहुत से ऐसे दानिश्वरों ने एक हमें पढ़ा दिया है कि कोई बड़ा ख्वाब देखो, या बड़ा ख्वाब मतलब कि कोई इंसान देखता है या देखे। असल में ख्वाबों को जन्म दिया जाता है कि आप मतलब किसी मकसद को, ख्वाब को जन्म देना होता है अपनी सोच से, क्योंकि बड़े ख्वाब कभी भी इंसान की मतलब कि ख्वाब नहीं देखता। बड़े ख्वाब कभी भी इंसान नींद में नहीं देखता, ना कभी वो ख्वाब आ सकते हैं, ना कभी इंसान देख सकता है। क्योंकि आप देख लें कि बड़े ख्वाब होते हैं वो हमेशा बेदारी में देखे जाते हैं, बेदारी मन को जन्म दिया जाता है। इंसान मतलब होशमंद अपने जहन के साथ उसको एक कॉन्शियस माइंड जो इंसान को होता है, उसके तहत वो इंसान सोचता है, अपने इर्द गिर्द अपने मुशाहिदा करता है अपनी ज़िंदगी का। अपने जैसे भी इंसान जितना बड़ा सोचेगा उतना बड़ा मकसद बना लेगा। तो इसी तरह ये होता है कि इंसान मतलब कि बहुत से ऐसे इंसान हैं जो मतलब उनका अक्सरियत इंसानों का मकसद होता है ज़रूरियात ज़िंदगी। मैं तो इंसान की जो ज़रूरियात ज़िंदगी है, ये भी बड़ी बात है कि इंसान मतलब अपनी ज़रूरियात ज़िंदगी के मतलब भी कोई मतलब कि अपना मकसद बना ले। जैसे अच्छा कारोबार हो गया, या फिर अच्छी नौकरी होगी, या फिर अच्छा घर हो गया, अच्छा कारोबार हो गया, या फिर उसके अलावा इंसान आगे सोचता है शादी करने की सोचता है, या फिर अच्छा खाना। इंसान की ज़रूरत ज़िंदगी यही है। अक्सरियत इंसान हम यही है कि हम इसी पर हमारा जो मकसद होता है, इसी के तहत हम अपना मकसद बनाते हैं। असल में ये जो महदूद सोच होती है, ये बड़ा नहीं सोच सकती। महदूद सोच ये होती है कि इंसान की जो अक्ल है ना, ये एक इसी अक्ल से इंसान मतलब के फ़ैसले करता है कि मैंने अपनी मतलब की ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। ये डिपेंड करता है इंसान की सोच कितनी बड़ी है। हमेशा इंसान की सोच ऐसे नहीं कि मतलब ने आपको मतलब कि किसी तालीमी इदारे से कोई डिग्री लेनी है, या आपने आला तालीम याफ्ता होना है, या फिर यह है कि आप मतलब कि किसी ऐसी यूनिवर्सिटी से, या फिर कहीं भी बड़ी से बड़ी यूनिवर्सिटी से कोई आला डिग्री लेंगे तो फिर ही आपकी सोच बड़ी होगी, आपकी सोच बड़ी महदूद नहीं रहेगी। तो या ये है कि आपके पास बहुत सी मतलब कि डिग्रियां आ जाएं तो फिर ही आपकी सोच बड़ी हो सकती है। ऐसी भी बात नहीं है।
اصل میں بڑی سوچ کا جو میرا کنسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ انسان کا جو مطلب کانشیس مائنڈ ہے، انسان کا جو ہوشمند دماغ ہے، جس کو لوگ شعوری دماغ بھی کہتے ہیں، جب تک اس سے رہنمائی نہ لے عقل، تو اس وقت تک انسان کی سوچ بڑی نہیں ہو سکتی. کیونکہ جب تک انسان اپنی اس عقل سے کام کرتا ہے تو ہمیشہ مطلب کہ باہر سے رہنمائی لیتا ہے، چاہے وہ دوستوں سے لے، چاہے والدین سے لے، چاہے پھر ارد گرد کسی بھی مطلب اپنے معاشرے کے اندر، یا مطلب کسی ایسے انسان کو دیکھ کے کہ میں مطلب کوئی کرکٹر ہے تو وہ ذہن میں سوچے یا عقل سے سوچے کہ میں نے کرکٹر بننا ہے، لیکن اس کا سارا مائنڈ مطلب کہ اپنے اس کانشیس مائنڈ کی طرف نہیں گیا، لیکن وہ باہر ہی سوچ رہا ہے اپنی عقل سے باہر، اس کی ساری متوجہ ساری باہر ہی ہے، وہ اندر جا کر نہیں سوچ رہا، اس سے رہنمائی نہیں لے رہا اپنے کانشیس مائنڈ سے کہ میں مطلب ہوشمند دماغ سے کوئی مطلب کہ فیصلہ کر سکوں یا وہ میری رہنمائی کر سکے، کیونکہ وہ وہی جو ہوتا ہے اس کے وہ یہ جو مطلب کہ بہت سے انسان اس کو شعوری دماغ بھی کہتے ہیں. مطلب میں تو وہ میرا موضوع نہیں ہے، حقیقت میں شعور کے تعلق کسی اور کنسیپٹ سے ہے، لیکن یہ ہے کہ ہوشمند دماغ بھی جو ہے نا وہ اس کے پاس شعور آتا ہے تو پھر رہنمائی ملتی ہے اس عقل کو، انسان کی سوچ کو، اور انسان کی سوچ بڑی ہوتی ہے. اور بڑی سوچ میں ہی آپ کو پتہ ہے کہ انسان پھر بڑے بڑے مطلب مقاصد کو، خوابوں کو جنم دیتا ہے، جس کے تحت کیونکہ انسان جب بڑے مقصد پہ کام کرتا ہے، بڑے مقصد جو ہوتے ہیں نا وہ مطلب انسانیت کی بھلائی کے لیے ہوتے ہیں، یا پھر بے شک انسان کا اپنا بھلا بھی ہوتا ہے، انسان کے اپنے معاشرے کا بھی بھلا ہوتا ہے، اور انسان کی اپنی قوم کا بھی بھلا ہوتا ہے. تو میں تو کہتا ہوں جو بڑے مقصد ہوتے ہیں، آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی ماضی میں ایسے ایسے تخلیقات گزرے ہیں، یا پھر سائنسدان گزرے ہیں، اس کے علاوہ اور بہت سے ایسے فلاسفر گزرے ہیں جنہوں نے بہت سی موضوعات پر کام کیا ہے، اور بہت سی ایسی چیزیں تخلیق کی ہیں، چاہے وہ میڈیکل کا شعبہ ہو، چاہے انجینئرنگ کا شعبہ ہو، چاہے پھر کسی بھی حوالے سے ہو. لیکن یہ ہے کہ انسان نے مطلب کسی بڑے خواب کو جنم دیا ہے تو پھر یہی ہے وہ کہ دوسروں کی مدد کر سکا ہے، اپنے معاشرے کی مدد کر سکے، اپنے معاشرے کی لوگوں کی مدد کر. بلکہ میں تو کہتا ہوں اگر جہاں انسان کی سوچ بڑی ہوتی جاتی تو انسان بڑا سوچتا جاتا ہے اور بڑا کرتا جاتا ہے، بڑے مقصد پہ مطلب بڑے مقصد کو، بڑے خواب کو جنم دیتا ہے، اور پھر اس کے اوپر کام بھی کرتا ہے. تو پھر یہ ہے کہ اگر کوئی انسان بہت بڑا سوچ لے تو پھر آپ کو پتہ ہے پوری دنیا کے لیے وہ کام کر سکتا ہے، اپنے مطلب دنیا کے لوگوں کے لیے. تو یہ ہے کہ بڑی سوچ انسان کی جو ہے نا وہی بڑا مقصد جنم دے سکتی ہے، یا بڑے خواب پر کام کر سکتی ہے، جس انسان کی بڑی سوچ ہوتی ہے. محدود سوچ جو ہوتی ہے وہ انسان کی مطلب میں تو کہتا ہوں اگر محدود سوچ کے ساتھ ہو انسان اپنے لیے کچھ بہتر کر لے، یہ بہت بڑی بات ہے، ایسی بات نہیں کہ یہ بھی چھوٹی بات ہے. لیکن یہ میں اصل میں بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سے انسان سوچتے ہیں کہ انسان کو بڑا سوچنا چاہیے یا پھر بڑا خواب دیکھنا چاہیے. اصل میں بڑے خواب کا مقصد یا بڑی سوچ کا مقصد بڑا سوچنے کے لیے آپ کو اپنی سوچ کو بڑا کرنا پڑتا ہے، اور آپ کی سوچ بڑی تب ہوتی ہے جب آپ اپنے اس کانشیس مائنڈ سے یا اپنے اس شعوری دماغ سے جو آپ کا متوجہ ذہن ہوتا ہے، یعنی کہ اپنی اس سوچ کو، اپنی اس عقل کو اس دماغ سے متوجہ کرتے ہیں، اس کے ساتھ مطلب کہ اس سے رہنمائی لیتے ہیں، تو پھر یہ آپ کی اس سوچ بڑی ہوتی ہے. تو اس کے تحت اگر آپ کی جب سوچ انسان کی بڑی ہوتی ہے پھر انسان کوئی بڑے مقصد گول بناتا ہے، بڑے مقصد بناتا ہے. ورنہ آپ جتنا مرضی آپ باہر دیکھیں، کوئی جتنا مرضی سوچ لے اپنی عقل سے، کیونکہ بڑی سوچ پر جو لوگ کام کرتے ہیں وہ بڑی سوچ پر بڑے مقصد بناتے ہیں، تو بڑی سوچ کے ساتھ کام کرتے ہیں. یعنی کہ بڑی سوچ کے ساتھ انسان تب بھی کوئی بڑے مقصد کے اوپر کام کر سکتا ہے جب اس کی سوچ بڑی ہو. ورنہ محدود کی سوچ کے ساتھ آپ جتنا مرضی کوئی خواب کے اوپر آپ کی توجہ چلے جائے، یا آپ دیکھ لیں کہ میں نے مطلب کہ کسی ایسے پروجیکٹ پر کام کرنا ہے، لیکن آپ اس وقت تک آپ کام نہیں کر سکیں گے. آپ کا جب تک آپ کا جو شعوری دماغ ہے، جو آپ کا مطلب کہ کانشیس مائنڈ ہے، آپ کی تب تک رہنمائی نہیں کرے گا آپ کی عقل کی، آپ کی سوچ کی، اس وقت تک آپ کوئی بڑا مطلب کہ نہ بڑا خواب جنم دے سکتے ہیں، نہ کسی بڑے خواب پر کام کر سکتے ہیں. اس کے لیے یہ ہے کہ بے شک آپ جتنا مرضی بڑا سوچ لیں، لیکن محدود سوچ کے ساتھ آپ ایک اپنی ضرورت زندگی کے تحت تو اپنی زندگی گزار سکتے ہیں، کوئی خواب بنا سکتے ہیں، کوئی مقصد بنا سکتے ہیں، لیکن کوئی بڑا خواب نہیں دے سکتے، نہ کسی بڑے خواب پر کام کر سکتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ بہت سے ایسے لوگ ہیں مطلب کہ جو سوشل میڈیا پر بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، میرا کسی سے اختلاف ہو سکتا ہے انسان کا، لیکن یہ ہے کہ ہر انسان کی اپنی ذاتی رائے ہوتی ہے. لیکن یہ میری ذاتی رائے ہے، میری اس رائے سے بھی آپ اختلاف کر سکتے ہیں کہ انسان کا جو مطلب کانشیس مائنڈ ہے، جب تک وہ آپ کی سوچ کو
رہنمائی نہ کرے آپ بڑا سوچ ہی نہیں سکتے، آپ کی سوچ بڑی ہو ہی نہیں سکتی۔ انسان کی سوچ بڑی تب ہوتی ہے جب انسان اس اپنے کانشیس مائنڈ سے رہنمائی لیتا ہے، اس کے بغیر اس اپنی سوچ کے ساتھ وہاں پہ اس کانشیس مائنڈ کے ساتھ منسلک ہوتا ہے، اس پہ توجہ کرتا ہے، تو پھر انسان کا جب ظاہر ہے انسان کا سوچ بڑی ہو جائے تو انسان کا شعور بھی بڑا ہو جاتا ہے، تو اس سے یہ ہے کہ انسان بڑے بڑے مقاصد کو جنم دے سکتا ہے۔ تو یہ میرا آج کا پیغام تھا، اگر اس میں غلطی کوئی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں۔ اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔